ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین، وصف نبی کا پیکر علم و عمل کا لشکر، پیغام دیوبند پہنچا رہا ہے گھر گھر، تقلید کا یہ نقشہ اقبال نے بتایا، ہم سب کی الجھنوں کو آسان کر دکھایا، تقلید کا یہ نقشہ اقبال نے بتایا، ہم سب کی الجھنوں کو آسان کر دکھایا، غیر مقلد حیران فتنے شکیل لرزان، رنجید اہل قرآن ہے آج سب پریشان، اسلام کی ضیا ہے وحدت و سنتوں کا درس آپ نے دیا ہے، ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین،